बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गोहर निदाए उर्दू जमात हफ्तुम के सबक नंबर 1 हम्द की मश्क शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि नज़्म व नसर को फहम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाबात दे सकें, नसरी तहारीर में इम्तियाज़ कर सकें, इबारत नज़्म व नसर पढ़कर इसमें मौजूद मालूमात व तसव्वुरात अख़ज़ कर सकें, नज़म के अशार की तशरीह कर सकें, मज़मून लिख सकें कम अज़ कम 200 अल्फाज। तो प्यारे बच्चों, आइए चलते हैं मश्क की जानिब। मश्क में आज हम पढ़ेंगे, पढ़ें और समझें। सवाल नंबर 2 है, हम्द के मुताबिक दुरुस्त लफ्ज़ पर सही का निशान लगाकर मिसरे मुकम्मल करें। तो प्यारे बच्चों, हमारी हम्द में से कुछ मिसरे लिए गए हैं जो नामुकम्मल हैं। हमने सही जवाब का इंतखाब करके उन्हें मुकम्मल करना है। अलिफ, शय कौन सी है जिसमें जलवा नुमा नहीं, वो या तू? दुरुस्त जवाब है तू। बे, बंदा ही फिर वो क्या जो तुझे डैश नहीं, जानता या मानता? दुरुस्त जवाब है जानता। जीम, वहमो गुमान से भी है डैश तेरी ज़ाते पाक, खुदा या सिवा? दुरुस्त जवाब है सिवा। दाल, मेरे तसव्वुरात के डैश में क्या नहीं? ऑप्शन है जहां या आलम। दुरुस्त जवाब है आलम। है, कश्ती भंवर में बादे मुखालिफ डैश खैर? ऑप्शन है हमारे पास अल्लाह या इलाही। दुरुस्त जवाब है इलाही। वाव, सर भी वही है जो तेरे डैश से जुदा नहीं। ऑप्शन है घर या दर। दुरुस्त जवाब है दर। प्यारे बच्चों, हमारी मश्क की अगली सरगर्मी है पढ़ें और लिखें। सवाल नंबर 3 है, हम्द के मुताबिक दर्ज झेल सवालात के जवाबात लिखें। अलिफ, तू आशना नहीं तो कोई आशना नहीं से क्या मुराद है? जवाब है, इससे मुराद है कि अगर हम अल्लाह ताला की ज़ात से वाकिफ़ नहीं हैं तो दुनिया में किसी से भी वाकिफ़ नहीं हैं। बे, अल्लाह ताला की ज़ात इंसान के वहमो गुमान से बाला कैसे है? जवाब है, ज़ात बारी ताला हर लिहाज से मुकम्मल है। जिस रब की बनाई हुई कायनात में इस कदर कामलियत है, उसकी ज़ात में वहमो गुमा कैसे हो सकते हैं? जीम, अल्लाह ताला की ज़ात का इदराक हासिल करने के लिए हमें क्या करना चाहिए? जवाब है, अल्लाह ताला की ज़ात का इदराक हासिल करने के लिए हमें ज़ात बारी ताला को शक व शुबा से बालातर समझना चाहिए। दाल, कश्ती भंवर से कैसे निकाली जा सकती है? जवाब है, कश्ती भंवर से अल्लाह ताला की मदद से ही निकाली जा सकती है, यानी हमारी मुश्किलात का हल अल्लाह ताला की मदद से ही मुमकिन है। हे, हमारे दिल कैसे आबाद रह सकते हैं? जवाब है, हमारे दिल तभी आबाद रह सकते हैं जब हम अल्लाह ताला की याद को दिल में आबाद रखें, अल्लाह ताला की मोहब्बत और डर दोनों दिल में मौजूद हों। प्यारे बच्चों, अब हम हल करेंगे सवाल नंबर 4। सवाल नंबर 4 है, दर्ज झेल अशार की तशरीह करें। अलिफ, वहमो गुमान से भी है सिवा तेरी ज़ाते पाक, इदराक आज तक भी तेरा हो सका नहीं। तशरीह है, इस शेर में शायर ज़ाते बारी ताला की तारीफ बयान करते हुए कहता है कि अल्लाह ताला की ज़ात शक व शुबा से बालातर है। हर तरफ अल्लाह ताला की निशानियां हैं जो उसकी मौजूदगी का एहसास दिलाती हैं। जितनी कामलियत हमें इस दुनिया में नज़र आती है वो अल्लाह ताला की ज़ात के मरहून मिन्नत है, लेकिन फिर भी हम अल्लाह ताला की ज़ात को मुकम्मल समझ नहीं सकते। बे, मेरे तख़य्युलात की दुनिया तेरा वजूद, मेरे तसव्वुरात के आलम में क्या नहीं? तशरीह करेंगे। इस शेर में शायर अल्लाह ताला से अपनी मोहब्बत और अकीदत बयान करते हुए कहता है कि मेरे ख्यालात की दुनिया अल्लाह ताला के वजूद से आबाद है,
یعنی شاعر ہر وقت اللہ تعالیٰ کے بارے میں سوچتا ہے، اللہ تعالیٰ کی دی گئی نعمتوں اور رحمتوں کے بارے میں سوچتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ میرے تصورات کی جو دنیا ہے اس میں اللہ تعالیٰ ہیں جو سب کچھ ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا احساس ہے، اس کا شکر ہے۔ جیم، کشتی بھنور میں باد مخالف الہی خیر، ہر سمت با خدا ہیں مگر نا خدا نہیں۔ تشریح کرتے ہیں، اس شعر میں شاعر اپنی تمام مشکلات اور پریشانیوں کا واحد حل اللہ تعالیٰ کی مدد کو قرار دیتا ہے کہ جب بھی ہماری زندگی کی کشتی بھنور میں آتی ہے، ہوائیں مخالف سمت سے آتی ہیں، تو ہم مدد کے لیے اللہ کو پکارتے ہیں، اللہ کی مدد طلب کرتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے کہ میری کشتی پانی کے چکر میں ہے، لیکن میرا ملاح تو ذات ربی تعالیٰ ہے جو میری کشتی کو اس بھنور سے نکال سکتا ہے، اس لیے الہی خیر کریں اور میری کشتی کنارے لگائیں۔ پیارے بچوں، اب ہم حل کریں گے سوال نمبر 5۔ درج ذیل کو پڑھ کر اس سے حاصل ہونے والے تصورات اور معلومات اپنے الفاظ میں لکھیں۔ تو پیارے بچوں، اشعار پڑھتے ہیں۔ ہر طرف تیری جلوہ گری زوفشاں، ذرے ذرے سے ہے تیری حکمت آیاں، یہ پرندوں کے اڑتے ہوئے کارواں، تیری عظمت کا ہے خوبصورت نشاں، دن کو سورج سے دیتا ہے تو روشنی، رات میں چاند تاروں کا دلکش سما، ہر جگہ تیری رحمت کے آثار ہیں، اے خدا تیری بخشش کی حد ہے کہاں۔ تصورات اور معلومات لکھتے ہیں۔ ان اشعار میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کر رہا ہے کہ ہر طرف اللہ تعالیٰ کے خالق کائنات ہونے کے نشان ہیں، ہر شے میں اللہ کی بڑائی نظر آتی ہے، اڑتے ہوئے پرندوں کے غول اللہ تعالیٰ کی عظمت بیان کرتے ہیں۔ ذات باری تعالیٰ نے دن کو سورج کی روشنی سے اور رات کو چاند اور تاروں سے خوبصورت بنایا۔ شاعر کہتا ہے کہ ہر جگہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے آثار ہیں اور توبہ کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمت و بخشش کی کوئی حد نہیں۔ پیارے بچوں، اب ہم حل کریں گے سوال نمبر 6۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے نشان۔ اپنے تجربات، مشاہدات اور معلومات کی روشنی میں اس موضوع پر کم از کم 200 الفاظ پر مشتمل مضمون لکھیں۔ مضمون میں کم از کم 2 اشعار ضرور ہوں۔ تو پیارے بچوں، اب آپ نے مضمون لکھنا ہے۔ مضمون لکھنے کے لیے درج ذیل نکات کو سامنے رکھیں۔ سب سے پہلے آغاز کرنا ہے آپ نے مضمون کا، اور یہاں پر آپ نے بتانا ہے خالق کائنات کی رحمت کے بارے میں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر کس طرح سے رحمت کی ہے، کون کون سی نعمتیں ہمیں عطا کی ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ بات کریں گے کہ وسیع و عریض کائنات کی تخلیق اللہ تعالیٰ نے کی اور منظم نظام کائنات بنایا، جس میں کوئی ہیر پھیر نہیں، جس میں کوئی کمی بیشی نہیں، جو کبھی نہیں رکتا اور ہمیشہ چلتا رہتا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ شعر لکھیں گے، عقل حیراں ہے کہ کیسا ہے نظام کائنات، اے حکیم بے بدل سب حکمتیں تیری ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے لکھنا ہے انسانی جسم کا مربوط نظام، جس میں کوئی کمی بیشی نہیں۔ آپ کسی بھی جسم کے نظام کو لے لیں، وہ اتنا منظم ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق پر ہمیں یقین آ جاتا ہے۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا، خوبصورت رشتے دیے جن میں ماں، باپ، بہن اور بھائی ہیں۔ یہاں پر آپ قرآنی آیت کا ترجمہ لکھ سکتے ہیں، اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ اس کے بعد آپ اختتام کریں گے مضمون کا، جہاں پر آپ لکھیں گے کہ اب ہمارا فرض کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا حق باری تعالیٰ، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا حق ہم کس طرح سے ادا کر سکتے ہیں، اس کی اطاعت کر کے، اس کی عبادت کر کے، اس کے حکم پر چل کر زندگی گزار کر ہم اللہ تعالیٰ کا حق ادا کر سکتے ہیں۔ اور مضمون کے اختتام پر آپ پھر شعر لکھ سکتے ہیں، گو سب سے مقدم ہے حق تیرا ادا کرنا، بندے سے مگر ہوگا حق کیوں کر ادا تیرا۔ تو اس طرح سے آپ اپنے الفاظ میں ان نکات کو سامنے رکھ کر مضمون تحریر کریں گے۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے تعلم کو پختہ کرنے کے لیے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔